أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نديم ورسز عمران دونوں ٹیم شہباز خان کے لیے خوندہ فروا کی ہے فضل الرحمن سٹرائک پر فرسٹ اننگ میں عمران کی ٹیم اور یہ خوبصورت کیچ عمر کیپر کی جانب سے فرسٹ اننگ میں عمران اور خوندہ فروا کی ٹیم نے ندیم شہباز خان کے لیے ٹیم کو 112 رنز ٹارگٹ دیا ہے 8 اوور میں دوسرا اننگ میں فضل الرحمن گولڈ ڈنک پر کیچ آؤٹ ہو گئے دوسرے اننگ کا یہ پہلا اوور اجاز کر رہے ہیں بیٹنگ سٹرائک پر نیو بیٹسمین بلال اجاز بالنگ کے لیے آئے دوسرا بال اور یہ بھی بال بال بچ گیا رن آؤٹ بچ گئے ایک رنس ایک کھلاڑی کے نقصان پر اگلے بال کے لیے اجاز آئیں گے زاہد سٹرائک پر شیرک اس وقت ہمارے ساتھ ہے یہ خوبصورت بال اجاز کی جانب سے اجاز لپٹی دریا کورن کی کورن ڈیری خوشحال ہے نہ مٹی تر ہم لاندی لاندی گوری نہ ندیم آن سٹرائک کی جازہ آیا اگلے بار کی پاس سوا وائٹ اور کوا مسلمانی دا وائٹ بال اگلے بار کے لئے جازہ آئے امپائر بدل شو بیگانی اگلے بار کے لئے جازہ آئے بلال سٹرائک پر خوبصورت بال جازہ آئے لیکن وائٹ بال بالر ہے سخت بال کرتا ہے میرے انداز سے اس بال پہ دے کل چھوکا لگ جاتا ہے انشاءاللہ مار سٹ مار اور تیری خیر کیچ ہو گیا بگ سکس سکس ہو گیا آہو اور سوات والی دمبے دے کھل گر گیا بال نظر لگ گیا بالر کو اور ابھی انشاءاللہ سارے چکھے ہوگا ریڈیو پتر مار سٹ سنگل بھی نہیں لے گیا خوش رہو دوسرے اور کے تسبیح آئی ندیم سٹرائک پر الٹاس بال اور الٹاس بال اور مار گیا ہے چوکا نہیں سنگل لے لیا کوئی بات نہیں تنوع ہے چکے مار سٹ مار چوکا بے اما خراب ہے گی روک کے چو آؤٹ بال آؤٹ دیتا آؤٹ ہوئی بیٹس مین آ گیا بھائی شابا شابا رن ریٹ کا بھی تمہارا پتہ لگے گا انشاءاللہ ان بال کے اندر انشاءاللہ پھر کامیاب ہے پھر خبالر دے جسی جسی سنسنی حیز بالر دے وائٹ اور گوا مسلمانی دا سنگا چلے لاسی اڈو خوارا نکل دی سڑی آو ایک رستا شکنا دا پینڈائی ٹکسی دی زانا جوڑ کڑے پاس جڑے ولان دی توری کدا گیم مار مار ہو کئی ہو یا مار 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 یا پیار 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 ہوا کنا چنجا پیسی ہوتا ہو کدو سی ہوستا دی پڑھی تو ہوا رہا صحیح ہے رننگ لاز منگا ٹیم پر دیز ہے دو اور 14 رنز دو کھلاڑیوں کے نقصان پر منجور ڈولے کا بازو دا ہو بل دے دا ہو اجاز دے مئی رے گا ہاں آسا کونڈی منڈی پکے نشتہ دے چی خوک بری کی ہٹنگ ہوگا جا ہٹنگ نہ بغیر نہ کی گی
او قدیر ری گیره طالبان تیسرا اور پہلا بال یاس بالنگ کے لیے آئے بال اور روغا چوکا میں لگی ندیم سٹرائک پر الٹا بال امپائر کا اشارہ نو بال اتے تو زاخت تا سوچ کے اگر چوپال استاد دی زکہ نہ نہ گرے بیٹ پرو دے پس دار ول میں پورے شولا کو با صدا بال یا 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 تا تا مڑا غل 500 والا ٹیس کاری یا بیرا رالی درزمہ اگلے بار کے لیے اجازت آئے ندیم سٹرائک اجازت آئے اور نالے چوکا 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 اور شٹ مار تیری خیر چوکا ہو گیا سر پر بھی پاری کو پتہ نہیں چلا میرے حال اگلے بار کے لیے اجازت آئے عرب سٹرائک پر الٹاس بال بیٹس مین بالکل جج ہی نہیں کر پائے اعجاز لپٹی واٹ اے بال تیسرے اوور کا جاری اعجاز لپٹی ٹو عارف 17 رنز ہو گیا کے نقصان پر اور یہ چینج آف پیس بیٹ کر دیا اب تک ہمارے پاس موجود تھے شیرک اور شیرو جو اردو پنجابی اور پشتوں میں کمنٹری کر رہا تھا مذاقیہ انداز میں عارف سٹرائک پر اگلے بال کے لیے اعجاز لپٹی آئے اور یہ منہ پہ لگا سلو بال تھا ورنہ دانت ٹوٹنے کا خطرہ ہو سکتا تھا اگلے بال کے لیے اعجاز لپٹیا ہے عرب سٹرائک پر الٹا بال اور یہ میں نے چوکا بچا لیا ایک رن مکمل بائے میں 18 رن 3 اوور مکمل دو کھلاڑیوں کے نقصان پر چوتھے اوور کے لیے منجورا ہے پہلا بال عرب سٹرائک پر اور یہ وائٹ بال اگلے بال کے لیے منجورا ہے پہلا بال ہے پھر سے عرب سٹرائک پر اور یہ ایج ایک رن مکمل دوسرے بال کے لیے منجورا آیا ندیم سٹرائک پر اور یہ سامنے فیلڈر زائد موجود کوئی رن نہیں لے بھائے اگلے بال کے لیے منجورا ہے ندیم سٹرائک پر واٹ ا بال یار اگلے بال کے لیے منجورا ہے ندیم سٹرائک پر چوتھے اوور کا کھیل جاری منجورا ہے ندیم سٹرائک پر اور یہ سلو بال 4 اوور مکمل 29 رن دو کھلاڑیوں کے نقصان پر پانچواں اوور مخمبر بالنگ کے لیے عرب سٹرائک پر پہلا بال ایک رن مکمل دوسرے بال کے مخمبر آئے سٹرائک پر اور یہ مامو خٹ کے عہدے سے سر دریاب سے تدی والا دو رنز مکمل انہیں دیر ظالم دیا گئے اللہ دادا سی بالو نا سی بول خیر اچھا پی اٹھ کے ائی کا شابا گورے بال تبا گوری تا تا ماسو ول دادا منگو تو بول لے ان دے ما یا سا سا رننگ وا لا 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 لا
زندہ باد دلتا اترے گا آؤٹ شو کراؤ کر ندیم رن آؤٹ آؤٹ شو 5 اوور کے لیے 6 اوور کے لیے تسبیح آئے عرف سٹرائک پر واٹ ا بال مین عمران انا دے وائٹ بال امپائر کا اشارہ 6 اوور کا پیر سے پہلا بال عرف سٹرائک پر 42 رنز 3 کھلاڑیوں کے نقصان پر اور یہ سلو بال تھا ایشو گیا ایک رنز مکمل 43 رنز دوسرے بال کے لیے تسبیح آئے نیو بیٹس مین سٹرائک پر واٹ ا بال اگلے بال کے لیے تسبیح آئے سہیل سٹرائک پر سلو بال چینج اور یہ دو رنز مکمل اگلے بال کے تسبیح آئے سہیل سٹرائک پر اور یہ کیچ ڈراپ عمر کی جانب سے اگلے بال کے تسبیح آئے سہیل سٹرائک پر سلو چینج ایک رن مکمل 46 رنز 3 کھلاڑیوں کے نقصان پر 6 اوور کا کیچ جاری عرف سٹرائک پر یہ پلٹاس بال 46 رنز اس طرح یہ میچ عمران خوش خبر باقی ٹیم جیت گئی اور ندیم شہباز خان کے لیے کی ٹیم ہار گئی مزید خوبصورت میچ دیکھنے کے لیے مومن کلب کو سبسکرائب کریں شکریہ